آپ حضرات اور خواتین، جتنے بھی آپ حضرات اور خواتین یہاں تشریف لائے، میں تاجر شورا کی طرف سے ان سب کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ جو ہے اس اہم جو ہے سیمینار میں جو ہے اپنے انتہائی قیمتی وقت نکال کر یہاں تشریف لائے، اور الحمدللہ یہاں آپ نے جو اپنا وقت جو ہے انویسٹ کیا تو اس کی عوض آپ کو انشاءاللہ تعالی بہت زیادہ فائدہ بھی ہوا ہوگا۔ میں اگلے سیمینارز کے لیے آپ سے ریکویسٹ بھی کروں گا کہ جس طریقے سے آپ خود تشریف لائیں یہاں، تو اس طریقے سے دیگر اپنے احباب کو بھی متوجہ کیا کریں۔ مجھے جو ہے یہاں مختلف مارکیٹس کے جو ہے چیدہ چیدہ لوگ نظر آ رہے ہیں، اور صرف جو ہے تاجر مارکیٹوں کے نہیں بلکہ مختلف پروفیشنز سے آئی ٹی ماہرین بھی مجھے یہاں نظر آ رہے ہیں، مجھے یہاں جو ہے ججز نظر آ رہے ہیں، مجھے یہاں وکلاء نظر آ رہے ہیں، اور مجھے یہاں بیوروکریٹس بھی نظر آ رہے ہیں۔ تو میں آپ سب حضرات کو ویلکم کرتا ہوں یہاں، اور آپ کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ آپ حضرات اور خواتین یہاں تشریف لائے۔ سب سے پہلے تو میری عرض یہ ہے، میری 5 سے 10 منٹ کے درمیان کی گفتگو ہے اور بہت ضروری ہے، آگے کا لائے عمل ہے۔ سب سے پہلے تو میں جناب مفتی عدنان کاکا خیل صاحب کی طرف سے جو ہے معذرت کروں گا، انہوں نے بہت کوشش کی، وہ بہت اہم قسم کے امور میں جو ہے مشغول تھے، اور پھر اس کے بعد ان کی فلائٹ مس ہو گئی۔ فلائٹ مس ہونے کی وجہ سے ان کا پہنچنا جو ہے ناممکن تھا۔ انہوں نے خصوصی طور پر مجھ سے کہا ہے کہ بھائی میری طرف سے آپ خصوصی معذرت کر لیجیے گا، اور انشاءاللہ تعالی جو ہے نیکسٹ سیمینارز جو ہوں گے اس میں جس طریقے سے عدنان بھائی کو آپ یہاں جو ہے جلوہ افروز دیکھا کرتے تھے اور ان کے خطابات سنا کرتے تھے، انشاءاللہ تعالی اسی طریقے سے اسی روٹین کے ساتھ ان کے خطابات بھی آپ سنیں گے۔ 17 اپریل کا جو یہ پروگرام جو ہے، اس کے حوالے سے جو ہے آپ نے اس ڈاکیومنٹری کے اندر سب کچھ دیکھ لیا، الحمدللہ کنسائز وے کے اندر جو ہے اس کے حوالے سے جو پوری جو گفتگو کی گئی کہ بھائی کیا کچھ اس میں ہوتا ہے۔ ایک سیکٹر جو ہے اس کی طرف میں آپ کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں کہ اس کانووکیشن میں ہم جو ہے جامعہ کے حضرات جو ہے اور جامعہ کے بستوکشات جو ہے اور ہمارے علماء اکرام جو ہیں وہ ڈاکیومنٹریز بھی پیش کرتے ہیں۔ وہ ڈاکیومنٹریز جو ہے مستقبل کا تعلیمی لائحہ عمل ہوتا ہے، اور جو ہے ہم عوام الناس کے لیے، ہم مختلف سیکٹرز کے لوگوں کے لیے جو تجارت سے تعلق رکھتے ہیں یا زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھتے ہیں، ان کے لیے ایک رہنمائی ہوتی ہے، ایک سامان رہنمائی ہوتا ہے۔ تو صرف یہ ایک گریجویشن سیرمنی نہیں ہے بلکہ ایک جو ہے پیغام ہے ہم لوگوں کے لیے کہ آگے ہمیں اپنی زندگیوں کو کس طریقے سے استوار کرنا ہے، اور معاشرے کے اندر ہم جو ہے کس طریقے سے جو ہے معاشرے کے اندر دین کو پھیلانے کے ریفرنس سے کیا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ تو میری آپ تمام حضرات سے ریکویسٹ رہے گی، خواتین کا تو اس سلسلے میں جو ہے شرکت کا کوئی اہتمام نہیں ہے، میں حضرات سے گزارش کروں گا کہ جن حضرات کو آنے کے حوالے سے جو ہے یہ ہے کہ وہ آئیں، تو وہ اپنی یہ رجسٹریشن ڈیسک جو ہمارا وہاں جو اپنی رجسٹریشن کروا دیں، اور جب دعوت نامے انشاءاللہ پرنٹ ہو کر آ جائیں گے تو انشاءاللہ تعالی ان کو کال کر دی جائے گی اور ان کو جگہ بتا دی جائے گی، تو وہ حضرات جو وہاں سے جو ہے وہ دعوت نامے حاصل کر لیں۔ ہمارے ان سیمینارز کے حوالے سے میں مستقبل کا لائحہ عمل بتاؤں، سب سے بڑی خوشخبری کی بات تو یہ ہے کہ آج الحمدللہ ہمارے سیمینارز کو پورا ایک سال ہو گیا ہے، پورے 4 سیمینارز ہم سیمائی بنیادوں پر کرتے ہیں، پورے 4 سیمینارز الحمدللہ ہوئے۔ ہمارا پہلا سیمینار جو ہوا تھا وہ بھی پچھلے سال رمضان سے پہلے ہوا تھا، اور اس کا موضوع تھا زکوٰۃ کے جدید مسائل اور ان کا حل، اور الحمدللہ بہت سارے حضرات، بہت ساری خواتین اس حوالے سے جو مختلف سوالات کرتی رہتی تھیں کہ بھائی جو ہے یہ زکوٰۃ کے، یہ تجارت کے نئے نئے طریقے بازاروں کے اندر آ گئے ہیں، تو اس زکوٰۃ کے جو مسائل جو ہے وہ بھی جو ہے اس نوعیت کے ہو گئے ہیں کہ ہمیں سمجھ میں نہیں آتے، اس کے حوالے سے کوئی نشست ہونی چاہیے۔ تو الحمدللہ یہاں ایک شاندار پروگرام منعقد کیا گیا تھا جس میں ہزاروں حضرات اور خواتین نے شرکت کی تھی۔ پھر اس کے بعد جو ہے ایک فیملی بزنس کے عنوان سے ایک پروگرام کیا گیا تھا، فیملی بزنس شراکت اور وراثت، اس کو بھی بے انتہا جو ہے سراہا گیا تھا، اور اس میں الحمدللہ بہت سارے جو حضرات جن کے بہت ساری فیملیز جن کے آپس کے تنازعات تھے، انہوں نے جو ہے جامعہ کے دارالافتاء سے رجوع کیا اور ان کے فیصلے کروائے گئے، اور شریعت کی روشنی کے اندر ان کو جو ہے پوری شریعت کی جو گائیڈ لائنس جو بتائی گئیں، فراہم کی گئیں،
تو انہوں نے اس کے مطابق جو ہے اپنے فیصلے کروائے اور الحمدللہ ابھی تک جو ہے رجوع کیا جا رہا ہے اور ابھی تک ہمارے علماء اکرام اس حوالے سے رہنمائی فراہم کر رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہمارا تیسرا سیمینار پچھلی سہ ماہی میں ہوا تھا اور اس کا عنوان تھا مروجہ سودی نظام کی شکلیں اور جائز کاروبار کے مواقع، اور اس میں جو عنوانات ڈسکس کیے گئے تھے اس میں تھا بینکنگ، اس کے متبادل طریقے اور جو ہے کیا کہتے ہیں بینکوں کے ذریعے درآمد برآمد، اور اسی طریقے سے کاروبار، گھر، گاڑی اور سرمایہ لینے کے جائز طریقے، یہ چیزیں جو عمومی طور پر ڈسکس کی گئی تھی۔ لیکن یہ والا جو ہے پھر اس کے بعد جو ہے یہ والا سیمینار آج کا سیمینار ہے، یہ چوتھا سیمینار مروجہ سودی نظام کی شکلیں اور جائز کاروبار کے مواقع، اس کی نشست نمبر 2 ہے، اور یہ اسلامی مالیات کی جو سیریز ہم نے جو اسٹارٹ کی ہے یہ انشاءاللہ تعالی جاری و ساری رہے گی۔ اور ہمارے پیش نظر جو ہے دو ٹاپکس ہیں اس وقت، ایک تو ہوگا انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ٹائم، اس کی تاریخ بھی آپ کو بتا دی جائے گی، وہ ہے اسلام میں حصص کا کاروبار یا اسٹاک مارکیٹ میں شیئرز کا کاروبار۔ تو اس میں ہم جو امور ڈسکس کریں گے وہ کچھ اس طریقے سے ہوں گے، اسٹاک مارکیٹ میں ٹریڈنگ کا طریقہ کار، ڈے ٹریڈنگ، شارٹ سیلنگ اور رائٹس کی خرید و فروخت کے احکامات، نمبر 2 اسٹاک مارکیٹ میں فروخت ہونے والی دستاویزات، بانڈز، کمرشل پیپرز، ڈیبنچرز، ڈیریویٹیوز، سکوک اور دیگر دستاویزات مثلا ٹی ایف سیز وغیرہ وغیرہ، نمبر 3 جائز اور ناجائز حصص کی تفصیل، شیئرز اسکریننگ کے طریقے، اسلامک انڈیکس اور دیگر تفصیلات۔ اس میں ہم اس بات پر بھی جو ہے یہاں روشنی ڈالی جائے گی کہ جوئے سٹے اور تجارت کا فرق کیا ہے، اس بات کو بھی بیان کیا جائے گا کہ شیئرز کی ایسی خریداری جس میں فوری قبضہ نہ ملتا ہو اس کی شرعی حیثیت کیا ہے، اسی طریقے سے کیا ٹرانزیکشن اور سیٹلمنٹ میں وقفے کی مقدار سے شریعت کے احکام کا اطلاق تبدیل ہو جاتا ہے، یا فیوچر ٹریڈنگ کو شریعت کس نگاہ سے دیکھتا ہے، اسی طریقے سے بدلہ، بھاٹا اور مارجنل فائننسنگ کی شرعی حیثیت کیا ہے۔ ان تمام جو ہے جو اسٹاک مارکیٹ سے متعلق جتنے بھی جو ہے یہ سوالات ہیں یا جتنے بھی جو ہے مسائل ہیں ان کو ڈسکس کیا جائے گا اس میں۔ اس کے بعد جو ہے ایک اور موضوع ہمارے پیش نظر ہے اور وہ مارکیٹ سے متعلق ہے، مختلف منڈیوں میں سودوں کے طریقے اور ان کے احکامات مختلف ہوتے ہیں، اور مثلا جو ہے اناج منڈی، کپڑا مارکیٹ ہے، گوشت مارکیٹ ہے، سبزی مارکیٹ وغیرہ وغیرہ، ان سب میں جو ہے وہاں اپنی اپنی ٹرمینالوجیز ہوتی ہیں اور کاروبار کو برتنے کے لیے، تو ان میں بھی جواز، عدم جواز کی صورتیں ہوتی ہیں، تو ان سب کو جو ہے اس سیمینار کے اندر ڈسکس کیا جائے گا۔ اسی طریقے سے ہم جو ہے ایک ایسا سیمینار بھی منعقد کریں گے جس میں کرایہ داری کے مسائل، پراپرٹیز اور فلیٹس کی خرید و فروخت، قسطوں میں خرید و فروخت، بلڈرز کے جو مال بیچنے کے طریقۂ کار ہے اس کو ہم جو ہے زیر بحث لے کر آئیں گے، اسی طریقے سے بلڈرز جو ہے مال جو بک کرتے ہیں اپنا اس کا کیا طریقۂ کار ہے، اس کی شرعی حیثیت کیا ہے، کہاں کہاں غلطیاں ہو رہی ہیں اور کہاں کہاں جو ہے جو ٹریڈنگز کی جاتی ہیں وہ صحیح ہیں، ان کو ڈسکس کیا جائے گا۔ مکہ مکرمہ میں لیز پر خریداری، یہ بھی ایک ایشو ہے، اس کے متعلق بھی بہت سارے سوالات علماء اکرام اور مفتی حضرات سے کیے جاتے ہیں، اس کو بھی ڈسکس کیا جائے گا۔ تو یہ ساری چیزیں انشاءاللہ تعالی یہ ہمارے نیکسٹ سیمینارز کے اندر ہم ڈسکس کریں گے، اور آپ حضرات اور خواتین سے میری گزارش ہے کہ جس جوش اور جذبے کے تحت آپ لوگ یہاں تشریف لاتے ہیں تو اسی جوش اور جذبے کے تحت آپ یہاں آتے رہیں۔ بات دراصل یہ ہے کہ عمومی موضوعات پر، اصلاحی موضوعات پر تو مساجد میں بیانات ہوتے ہیں یا ہالز کے اندر بھی بیانات ہوتے ہیں، لیکن اس قسم کے ریسرچ اورینٹڈ ٹاپکس جو ہے اس پر گفتگو جو ہے عموماً ہوتی نہیں ہے۔ ہمارے یہ علماء اکرام بڑی گہری ریسرچ کر کے آتے ہیں اور اپنا بڑا وقت لگاتے ہیں اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ یہاں آ کر اپنی پریزنٹیشنز دیتے ہیں، ہمارا بھی فرض بنتا ہے، ہم مارکیٹس کے مختلف شعبوں سے متعلق لوگ ہیں تو ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ ہم جو ہے اس حوالے سے اپنا کردار معاشرے کے اندر ادا کریں، اور ہماری کیفیت یہ ہو جائے کہ ہم جو ہے یہ اس ہال کی وسعتوں کو جو ہے تنگ کر دیں، اتنے لوگ لے کر آئے ہمیں جو ہے نا اس سے بڑی جگہوں پر اپنے سیمینارز کرنے کا
کرنے پر ہم مجبور ہو جائیں. اور یہ تین مہینے میں مثلاً ہو رہا ہے تو ہمارا مطالبہ ہمارے علماء اکرام سے یہ ہو جائے کہ بھائی یہ تین مہینے کا گیپ تو بہت لمبا ہے, بہت لمبا پیریڈ ہے. یہ تو جو ہر 15 دن کی بنیاد پر, ہر ہفتے کی بنیاد پر اس قسم کے جو ہے سیمینارز ہونے چاہیے. اسلامی مالیات پر جو سیمینارز جو وہ ہمارے معاشرے میں سب سے کم ہوتے ہیں, اور اسلامی مالیات پر جو ریسرچ جو ہے وہ بھی اتنی جو ہے وسعت اس کے ساتھ نہیں ہوئی ہے کہ جو اس کا متقاضی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس حوالے سے اپنا کردار ادا کریں. میں آپ حضرات اور خواتین کا پھر شکر گزار ہوں, اور مفتی عدنان کاکا خیل صاحب کی طرف سے پھر جو ہے میں معذرت کا اظہار کرتا ہوں, اور آپ حضرات سے امید کرتا ہوں کہ نیکسٹ ٹائمز میں آپ جو ہے ہمارے ساتھ جو ہے ہمارے مزید دست و بازو بنیں گے. اور رجسٹریشن جو حضرات جو دلچسپی رکھتے ہیں آنے میں, ان کو پھر یاد دہانی کروا دوں کہ جو کنووکیشن میں آنے کے جو حضرات جو ہے وہ متمنی ہیں وہ اپنی رجسٹریشن جو ہے جاتے وقت جو ہے ڈیسک پر ضرور کروا دیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.